अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लेक्चर नंबर 5 सेकेंड ईयर कंप्यूटर साइंस। स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला स्टेजेस ऑफ प्रोग्राम डेवलपमेंट की फिफ्थ एंड लास्ट स्टेज। स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि फिफ्थ एंड लास्ट स्टेज हमने क्या कही थी कि डॉक्यूमेंटिंग द प्रोग्राम। डॉक्यूमेंटिंग द प्रोग्राम स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें तो डॉक्यूमेंटेशन के अंदर जो कि सबसे अहम प्रोग्रामिंग स्टेज भी है, इसके बारे में कुछ इब्तदाई बातें तो हम पहले कर भी चुके हैं और आप अपनी बुक के पेज नंबर 7 पे भी तवज्जो देंगे साथ साथ ही। तो बेटा, डॉक्यूमेंटेशन इज अ रिटन डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन ऑफ प्रोग्रामिंग साइकिल। आप जो कुछ भी एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर रहे थे अब तक प्रोग्रामिंग के हवाले से, उन सब की रिटन डिटेल उसके अंदर लिखी हुई होती है। ठीक है, स्पेसिफिक फैक्ट्स और हम अपने प्रोग्राम के उसके अंदर मेंशन कर रहे होते हैं। इट इंक्लूड्स ओरिजिन एंड नेचर ऑफ द प्रॉब्लम एज वेल। प्रॉब्लम थी क्या, वो ओरिजिन उसका कहाँ से हुआ, नेचर क्या है प्रॉब्लम की, ये सब भी उस डॉक्यूमेंटेशन के अंदर लिखा जाता है। प्रोग्राम की डिस्क्रिप्शन, उसका एल्गोरिथम, उसके फ्लो चार्ट्स जो कि हमने स्टेज नंबर 2 के अंदर तैयार किए थे, उससे रिलेटेड जो डेटा रिकॉर्ड की डिस्क्रिप्शन है, प्रोग्राम की जो कोडिंग है स्टेज नंबर 3 की वो, फिर टेस्टिंग के अंदर हमने जो कुछ रिजल्ट्स हासिल किए, टेस्टिंग किन किन एस्पेक्ट से की, कौन कौन से तरीके अख्तियार किए, इन सब डिटेल्स को हम इसके अंदर मेंशन करते हैं। प्रोग्राम के अंदर ड्यूरिंग प्रोग्रामिंग कोडिंग हम बहुत सारे कमेंट्स भी डाल रहे होते हैं, रिमार्क्स डाल रहे होते हैं, वो सब भी डॉक्यूमेंटेशन का एक हिस्सा समझा जाता है। एक्चुअली स्टूडेंट्स, डॉक्यूमेंटेशन जो है वो सिर्फ ये ना समझा जाए कि एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम की जाएगी। ये वो काम नहीं है जो कि एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम, आप यूँ समझ लें कि कभी कभी किसी प्रोग्राम को, सॉफ्टवेयर को तैयार करने में 2-2 साल, 3-3 साल, कई कई साल लग जाते हैं, इससे ज़्यादा अरसा लग जाता है, 2 साल से ज़्यादा भी अरसा लग जाता है। और ये कंटिन्यूस प्रोसेस भी होता है कि ये प्रोसेस चलता ही रहता है। ठीक है, वर्किंग में अगर आ भी जाए प्रोजेक्ट तो पीछे उसकी मॉडिफिकेशन के लिए प्रोग्राम कोडिंग का सिलसिला चलता रहता है। तो ऐसे में अगर आप ये इंतज़ार करेंगे कि जी मुकम्मल प्रोग्रामिंग हो जाए, कोडिंग हो जाए, सॉफ्टवेयर तैयार हो जाए, फिर मैं बैठूंगा डॉक्यूमेंटेशन करने, तो कितने सारे जो एस्पेक्ट्स हैं, पहलू हैं, काम की बातें हैं, वो तो आप मिस भी कर चुके होंगे। तो ऐसे में स्टूडेंट्स, ये दिस इज़ नॉट द प्रोसेस विच इज़ डन just at the end of the programming process. It should be carried out, throughout all steps in the program. ठीक है। अच्छा स्टूडेंट्स, यहाँ आपको बताता चलूँ कि हम डॉक्यूमेंटेशन 3 तरह की कर रहे होते हैं। एक डॉक्यूमेंटेशन कहलाती है यूज़र डॉक्यूमेंटेशन, एक डॉक्यूमेंटेशन कहलाती है ऑपरेटर डॉक्यूमेंटेशन, और एक डॉक्यूमेंटेशन कहलाती है प्रोग्रामर डॉक्यूमेंटेशन। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यूज़र डॉक्यूमेंटेशन की। तो स्टूडेंट्स, जो एंड यूज़र होता है, जिसने उस प्रोग्राम को यूज़ करना होता है, एक्चुअली ये उसके लिए की जाती है। ठीक है, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस तो ऐसी होती हैं जो अपने वर्कर्स को जब कोई प्रोग्राम, कोई सॉफ्टवेयर रन करने के लिए देती हैं तो उसके लिए बाकायदा ट्रेनिंग क्लासेस रखती हैं, ट्रेनर्स गाइड होते हैं और वो आके उन वर्कर्स को ट्रेनिंग देते हैं और फिर वो यूज़र्स उसको यूज़ करते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स, अक्सर ऑर्गेनाइजेशन में वर्कर्स का आना और जाना लगा रहता है, ऐसे में मुस्तकिल ये ट्रेनिंग दी जाती रहे, ये इसके लिए ट्रेनर की कॉस्ट आ जाती है ऑर्गेनाइजेशन को। ये मुमकिन नहीं रहता कि जहाँ कोई नया वर्कर आया उसको एक ट्रेनर के साथ बिठा के ट्रेनिंग दी जाए। तो ऐसे में कुछ ऑर्गेनाइजेशन इस चीज़ को एक्सपेक्ट कर रही होती हैं, उम्मीद लगा के बैठती हैं कि जो सॉफ्टवेयर वो ख़रीदेंगी उसके साथ यूज़र डॉक्यूमेंटेशन का एक मैनुअल दिया जाएगा, ताकि जब कोई यूज़र अपॉइंट किया जाए तो वो बंदा उस डॉक्यूमेंटेशन को खुद अपनी मदद आप पढ़े और अपनी मदद आप के तहत उसकी ट्रेनिंग हासिल कर ले और वर्किंग शुरू कर ले। तो यूज़र डॉक्यूमेंटेशन इसी एस्पेक्ट से लिखी जाती है। सॉफ्टवेयर डेवलपर इस एस्पेक्ट से लिखते हैं कि कोई नया यूज़र जब किसी इस प्रोग्राम को यूज़ करेगा तो वो इन बातों को जान ले अच्छा सा और अपने पॉइंट ऑफ व्यू से उसको यूज़ करना शुरू करे।
اس کے بعد اگر ہم بات کریں آپریٹر ڈاکومنٹیشن کی، تو اسٹوڈنٹس کچھ آرگنائزیشنس اپنے سائز کے اعتبار سے اتنی بڑی ہوتی ہیں، ان کے اندر نمبر آف کمپیوٹرز اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ وہاں پر ایک آپریٹر رکھا جاتا ہے، آپریٹر کی پوسٹ ہوتی ہے جو تمام کمپیوٹرز کے اوپر سافٹ ویئر کا انسٹالیشن کرنا، اگر کوئی پرابلم آ رہا ہے اس پرابلم کو ریموو کرنا، اور کوئی یوزر اگر اس میں کوئی ٹیکنیکل سپورٹ لائک اس کا پرنٹر جو ہے وہ اس کے ساتھ سپورٹ نہیں دے رہا ہے، کبھی یہ پرابلم آ رہا ہے کہ اسکیننگ کر کے ڈیٹا انپٹ کرنا ہے، اسکیننگ پراپر نہیں ہو پا رہی ہے، تو یہ سارے کام جو ہیں وہ ایک آپریٹر کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ سیٹ کر کے دیتا ہے۔ تو ایک ڈاکومنٹیشن جو ہے جو پروگرام ڈیولپر سافٹ ویئر ڈیولپر کر کے دیتے ہیں اپنے کلائنٹس کو، وہ آپریٹر ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے، تاکہ آپریٹر کبھی اس کو کوئی میسیجز آئیں، ایرر میسیجز آئیں، پرابلمز آئیں تو اس کو وہ ریموو کر سکے، ٹھیک ہے۔ تو اس اسپیکٹ سے بھی ڈاکومنٹیشن بہت ہیلپ فل ہوتی ہے، تاکہ وہ آرگنائزیشن کا جو آپریٹر ہے وہ ان ایرر میسیجز کو ایز پر دا نیڈ، ایز پر دا اکرنس آف دا ایرر میسیجز ان کو وہ ریموو کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھرڈ اینڈ دا لاسٹ ٹائپ آف ڈاکومنٹیشن از پروگرامر ڈاکومنٹیشن۔ اسٹوڈنٹس دس از آلسو ویری امپورٹنٹ۔ ایون دا کریٹر یا ڈیولپر آف دا جو اوریجنل پروگرام ہوتا ہے وہ بھی یہ بات کچھ عرصے بعد بھول جاتا ہے کہ یہ پروگرام اس نے بنانا کیوں شروع کیا تھا۔ 2 یا 3 سال بعد ہم سب انسان ہیں، ہم بھول جاتے ہیں کہ پروگرام کی آبجیکٹیوز کیا تھے، ریزن کیا تھا، وہ جو میری کلائنٹس کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی اس میں کیا باتیں طے ہوئی تھی۔ یہ سب باتیں اگر ریٹن میں کہیں موجود ہوں گی اور کوڈنگ وغیرہ موجود ہوگی، اور پروگرامر نے کن کن پہلوؤں کو سوچا ہوگا اور پھر کوڈنگ کو یقینی بنایا ہوگا، کون سی پروگرامنگ لینگویج کیوں یوز کی ہوگی، پروگرامنگ کے اندر اس نے جو ویریبلز یا اور دوسرے کانٹینٹس ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں، فنکشنز ڈال رہے ہوتے ہیں، وہ کیوں بنائے تھے اور کیسے بنائے تھے، یہ سب باتیں اگر ڈاکومنٹیشن کا حصہ ہوں گی تو انشاءاللہ تعالی وقت کے ساتھ جب کبھی پروگرام کی مینٹیننس کرنی ہوگی، اس کی اپ گریڈیشن کرنی ہوگی، تو اگر پراپر ڈاکومنٹیشن پروگرامنگ کے اسپیکٹ سے بنی ہوگی تو بغیر کسی فرسٹریشن کے، بغیر کسی الجھاؤ کے، پروگرامر جو ہے ان باتوں کو ڈاکومنٹیشن سے پڑھ کے اور پھر ایزیلی ان کو اپ ٹو ڈیٹ کر سکے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر فلو چارٹ، سسٹم فلو چارٹ شامل ہو جاتے ہیں، اور پروگرام کی کوڈنگ شامل ہو جاتی ہے، سسٹم کی انفارمیشن شامل ہو جاتی ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں اس کو بڑی ہیلپ فل ہوتی ہیں۔ میں نے بالکل اسٹارٹ میں آپ کو یہ بات کہی تھی کہ ڈاکومنٹیشن اگر پراپر بنی ہوئی ہوگی تو جیسے ایک گھر کی تعمیر جب ہوتی ہے، اس کے اندر جو پلرز ہوتے ہیں، بنیادوں میں جو بھرائی ہوئی ہوتی ہے، ان سب چیزوں کا اگر ریکارڈ موجود ہوتا ہے تو کل آپ کوئی مینٹیننس ورک اپنے گھر میں کرواتے ہیں، کوئی توڑ پھوڑ کا کام ہوتا ہے، کوئی پانی کی پائپ لائن، سیوریج کی لائن، اسی طریقے سے فردر اگر آپ کوئی اسٹوری بڑھانا چاہتے ہیں تو اگر پراپر ڈاکومنٹیشن ہوئی بھی ہوگی تو آپ اس چیز کا خیال کرتے ہوئے کہ ہاں پلر متاثر نہ ہو یا پرانی پائپ لائن یا سیوریج کی لائن متاثر نہ ہو، آپ بڑے آرام سے اپنے گھر کی مینٹیننس اور اپ گریڈیشن کر لیں گے، ورنہ بڑی مشکل پیش آئے گی۔ تو اسٹوڈنٹس آج کی کلاس میں ہم نے یہ جان لیا کہ اسٹیجز آف پروگرام ڈیولپمنٹ میں میرے ساتھ آپ ریکال کیجئے کیا کیا تھی۔ سب سے پہلے ہم ڈیفائن دا پرابلم کرتے ہیں جس کو انالیسس بھی کہا جاتا ہے، دین پلاننگ دا پرابلم جس کو ڈیزائن فیز بھی کہا جاتا ہے، دین کوڈنگ دا پروگرام، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ٹیسٹنگ اینڈ ڈی بگنگ، ٹیسٹنگ ہوگی، بگس ڈھونڈنے جائیں گے، ساتھ ہی ڈی بگ بھی کیا جائے گا، دین اس کے بعد ایک فیز ویسے امپلیمنٹیشن بھی کہلاتا ہے، لیکن آپ لوگوں کے لیول پہ اس امپلیمنٹیشن فیز کو نہیں ڈسکس کیا گیا۔ امپلیمنٹیشن کا کام یہی ہے کہ اب جب کوڈنگ ہو گئی ہے، ٹیسٹنگ ڈی بگنگ ہو گئی ہے، پروگرام ریڈی ہے، تو اس کو کلائنٹ کے سسٹم پہ، کلائنٹ کی آرگنائزیشن میں امپلیمنٹ کر دیا جائے، انسٹال کیا جائے، رن کیا جائے، ٹھیک ہے۔ اور اس کو بھی میں پہلے آپ سے ڈسکس کر چکا ہوں کہ نئے پروگرام کو فوراً اپلائی نہیں کیا جاتا ہے اس طرح سے کہ پرانے کو ریموو کر دیا جائے، پیرالل میں چلایا جاتا ہے۔ جب شکایات بالکل ختم ہو جاتی ہیں نئے پروگرام کی تو پروگرام پرانا والا جو ہے اس کو سوئچ آف کر کے نئے پہ بالکل ٹوٹلی
کام شروع کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, امپلیمنٹیشن فیز اور ڈاکومنٹیشن بالکل لاسٹ میں آ رہا ہے, لیکن فرام دا ڈے فرسٹ یہ پیرلل میں چل رہا ہوتا ہے, اور اینڈ بہرحال اسی وقت ہوتا ہے جب آپ اپنی ورکنگ مکمل کر لیتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس کو لاسٹ اسٹیج میں مینشن کیا گیا ہے کہ شروع تو بالکل اسٹارٹ میں ہی ہو گیا, لیکن اینڈ اس وقت ہوگا جب آپ کی ساری اسٹیجز مکمل ہو جائیں گے. ڈاکومنٹیشن کے بعد جو ہے ایک اسٹیج مزید آتی ہے جس کے اندر ہم ونس اگین ماڈیفیکیشن یا اپ گریڈیشن یا مینٹیننس فیز کو ہم کہتے ہیں, اور اگر اس میں ماڈیفیکیشن ریکوائرڈ ہوتی ہے تو ونس اگین کیا ہوتا ہے سلسلہ, دوبارہ سے ڈیفائن دا پرابلم یا ڈیفائن دا ریکوائرمنٹ, پھر ڈیزائن دا ریکوائرمنٹ, کوڈنگ دا ریکوائرمنٹ, ٹیسٹنگ اینڈ ڈیبگنگ دا ریکوائرمنٹ, ڈاکومنٹیشن, اور یہ ایک سائیکلک پروسیس سافٹ ویئر انجینئرنگ کا چلتا رہتا ہے. تو الحمدللہ آج ہمارا اسٹیجز آف پروگرام ڈیولپمنٹ والا ٹاپک مکمل ہوا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر ہم پروگرامنگ لینگویج کو ان جنرل ڈسکس کریں گے. آپ نے اسٹوڈنٹس بار بار ان ٹاپکس کو ریڈ آؤٹ کرنا ہے اور امپورٹنٹ باتوں کو انڈر لائن کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جلد آپ کے سامنے کچھ شارٹ کوشچن آنسرس لسٹ کر دوں گا, اور آپ نے ان کو اپنے رجسٹر میں مینٹین بھی کر لینا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.